اقبال اسکول جی ٹی روڈ بیرہ والا کے بالمقابل ہے، اسلحہ کی ایک دکان ہے جہاں پہ ناجائز اسلحہ اور ایسے جرائم پیشہ افراد جو کہ مختلف قسم کے جرائم میں ملوث ہیں کو اسلحہ سپلائی کرتا تھا۔ اس کی پراپر ہم نے پھر جو ہے 2-3 دن تحقیق کروائی اور تمام جو معلومات ہیں وہ اکٹھی کی گئی، تو یہ بات تصدیق ہوئی کہ واقعہ ہی یہ جو اس کا مالک ہے رضا محمد، یہ انلیگل ویپن جو ہیں ان کی خرید و فروخت اور سپلائی میں ملوث ہے۔ اس اطلاع پہ اس کی دکان پہ ریڈ کیا گیا، اسٹاک رجسٹر چیک کیا گیا، اس میں کچھ ایسی دستاویزات تھیں جو کہ مشکوک تھیں جن کی ہم ویریفیکیشن جو ہے وہ محکمہ داخلہ پنجاب جو ہے اس سے کروا رہے ہیں، اور وہاں سے گولی اور بارود ملا، جبکہ اس کے گھر پہ مزید اطلاع ملی جی کہ اس نے غیر قانونی اسلحہ رکھا ہوا ہے اور جو اس کے اسپیشل گاہک ہیں ان کو گھر سے ہی یہ اسلحہ فراہم کرتا ہے۔ مزید اس کے گھر پہ ریڈ کر کے تلاشی لی گئی اور وہاں سے ہمیں 1 درجن کے قریب جو ہیں وہ غیر قانونی ویپن ملے، اور وہ ویپن جو ہیں وہ پروہیبٹڈ بور کے ہیں، یعنی ممنوع بور کے ہیں، جن کو پولیس نے قبضہ میں لیا اور مقدمہ درج رجسٹر کیا گیا۔